ده بيستعمل جمشيد وكاسا اورجانيزيشن لغسيل تنظيم ہے جو بہت سارے ادبی خدمات انجام دے رہے ہیں نوجوانوں کی تنظیم ہے اور اس میں ہمارے جو شاعر حضرات ہیں ان کے جو ان کی جو پبلیکیشن سے وہ پی ڈی ایف پہ کنورٹ کرنا پورے طرح سے شائع کرنا الیکٹرانک کا پورا کام وہ انجام دے رہے ہیں ظاہر ہے اس چیز کے بارے میں روشنی ڈالنے کے لیے میں گزارش کروں گا اس آرگنائزیشن کی دبستان جمشید پور کے صدام غنی صاحب سے جو تشریف لائے اور آ کر اس آرگنائزیشن کا افتتاح پیش کریں جی السلام علیکم خواتین حضرات یہ دنیا انسانوں سے آباد ہے اور انسان کی اصل خاصیت انصاف ہمدردی اور عشق ہے لیکن اس کی فطرت ایسی ہے کہ ذرا سی غفلت پا جائے تو یہ اپنے راستے سے بھٹک جاتا ہے اور حرص و حبس جھوٹ فریب نفلت خود غرضی بے حیائی تکبر حتیٰ کہ قدر و غلط جیسی بے شمار غلط راہوں کا مسافر بن جاتا ہے ایسی صورت میں یا تو مختلف مذاہب کی صورت میں قدر خدا سامنے کھڑا ہوتا ہے اور اسے راہ راست پر لوٹنے کو مجبور کرتا ہے یا پھر ادب بالخصوص شاعری خواہ وہ کسی بھی زبان کی شاعری ہو اپنے لہجے اور انداز بیان میں جادوئی اثر پیدا کر کے ذہن و دل کو متاثر کرتی ہے جس سے انسان اپنی اصلیت کے ساتھ زندہ رہنے کا فیصلہ خود کر لیتا ہے تاریخ شاہد ہے کہ ایسا ہر زمانے میں ہوا ہے مولانا الطاف حسین حالی نے اپنی کتاب میں اس کی کئی مثالیں پیش کی ہیں آپ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہیں کہ دنیا کے جو مسئلے تلواروں سے ہمیں وہ قلم کی نوک سے نقش ہونے والی تحریروں اور شعرا کے زبان سے ادا ہونے والے اشعار سے حل ہوئے ہیں میں تو کبھی کبھی یہاں تک سوچ لیتا ہوں کہ اگر دنیا میں شاعر نہیں ہوتے اور ان کی شاعری نہیں ہوتی تو شاید انسان مردہ ہو کر کب کی دفن ہو گئی ہوتی انسانیت یہی وجہ ہے کہ مہذب انسانی معاشرے میں شاعر کو ایک عظیم مرتبہ حاصل ہے اور کسی شعری مجموعہ کا شائع ہونا معاشرے کے تہذیب اور اس کے معیار کی دلیل مانی جاتی ہے خدا کا شکر ہے کہ اس شہر میں بے شمار شعرا پیدا ہوئے ان میں سے کچھ کے شعری مجموعے بھی منظر عام پر آئے ابھی چند دن قبل احمد الطاف کا شعری مجموعہ صاحبان شیشے کا منظر عام پر آیا اس سے قبل اسلم گل صاحب کا شوق ہے بن جس کا اجرا اسی آڈیٹوریم میں ہوا تھا اور آج میرے امے بزرگوار جناب گوہر عزیز صاحب کا مجموعہ اندھیرے اجالے ہمارے سامنے ہے جس کے اجرا کے لیے ہمارے ادارے دبستان جمشید پور نے یہ محفل بڑے شوق و محبت سے سجائی ہے انشاءاللہ یہ کتاب زندگی کے اندھیرے اجالے میں فرق واضح کرے گی اس وقت میں صدام غنی اس تاریخی محفل میں آپ سے استقبال کی غرض سے حاضر ہوا ہوں لہذا اپنے ادارے دبستان جمشید پور کی جانب سے میں سب سے پہلے استقبال کرتا ہوں اپنے شہر کے سب سے معتبر ادیب و شاعر جناب اسلم گل صاحب جنہوں نے محفل کی صدارت قبول کر ہمیں اپنا پیار عطا کیا آج کے مہمان خصوصی جناب ڈاکٹر محمد زکریا صاحب کی خدمت میں میں شرائط احترام پیش کرتا ہوں اور دل کی گہرائیوں سے آپ کا استقبال کرتا ہوں آپ کی موجودگی بصورت دعا صرف صاحب کتاب کے لیے ہی نہیں بلکہ ہم سب کے لیے آپ کی شفقت ہے آپ کی مہربانی ہے آپ کی جانب سے ہماری حوصلہ افزائی ہے میں استقبال کرتا ہوں علی جناب ڈاکٹر محمد ریاض صاحب پرنسپل کرنٹ سٹی کالج جمشید پور کا جنہوں نے نہ صرف گارجین کی طرح موجود ہو کر ہم پر کرم فرمائی کی ہے بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ آپ کی مدد اور آپ کی حوصلہ افزائی ہی اس عظیم و شان تقریب کی بنیاد بنی میں اپنے خاص مہمان ڈاکٹر حسن امام ملک صاحب کا بھی خلوص سے استقبال کرتا ہوں کہ آپ کی موجودگی نے ہمیں ہمت و حوصلہ عطا کیا اور آج کی تقریب کو وقار بخشا محترم پروفیسر احمد غز صاحب محترم ڈاکٹر اختر اعلیٰ صاحب میں ادارے کی طرف سے آپ دونوں حضرات کا تہہ دل سے استقبال کرتا ہوں
کتاب کے شائع ہونے میں آپ دونوں حضرات کی مدد شامل رہی آپ نے کتاب پر لکھا بھی اور آج انشاءاللہ کتاب کے حوالے سے آپ کی مفصل گفتگو ہوگی میں ڈاکٹر ذکی اختر صاحب کا بھی بالخصوص استقبال کرتا ہوں جو آج کی مجلس کے ناظرین ہیں شہر سے تشریف لائے ہوئے تمام علم و ادب کے شہدائی موجود خواتین و حضرات بالخصوص جناب ڈاکٹر افسر قاضی صاحب ڈاکٹر اشرف بہاری صاحب ڈاکٹر ابراہیم صاحب پروفیسر محترمہ سیما جبین صاحبہ اور اس خوبصورت آڈیٹوریم میں موجود سبھی قابل احترام خواتین و حضرات جنہوں نے تشریف لا کر ہمیں مشغول کیا میں دل کی گہرائیوں سے آپ کا استقبال کرتا ہوں اور آخر میں صاحب کتاب جناب بہرحال